ही नहीं। ओके, ठीक है। अच्छा, इस्लाम कबूल करने के बाद जो इंसान के ऊपर ड्यूटीज होती हैं, नमाज पढ़ना, रोजा रखना वगैरह, इन सब की आपको मुकम्मल वो मालूमात है? मैं मैं रोजा रख चुकी हूँ, इस महीने रखी थी, पूरा 30 रोजा गुड, रखी थी, गुड, और मैं पर्दा भी करती हूँ। बस अभी माशाल्लाह। तक मतलब जी, अभी नमाज पढ़ना आता नहीं है, थोड़ा बहुत अभी सीख रही हूँ मैं। अच्छा, तो सीख गुड, लूंगी। चले, सही है, बेहतर है। तो से एज आई से बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कहिए, अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलु व रसूलु व रसूलु। व रसूलु। मैं गवाही देती हूँ मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, कोई माबूद नहीं है, और मैं गवाही देती हूँ और मैं गवाही देती हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल और उसके बंदे हैं। अल्लाह के रसूल और उनके बंदे हैं। माशाअल्लाह। आगे और कहिए, मैं ईमान लाई मैं ईमान लाई अल्लाह पर, अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उनके फरिश्तों पर, उसकी भेजी हुई किताबों पर, उनके भेजे हुए किताबों पर, तमाम रसूलों पर, तमाम रसूलों पर, आखिरत के दिन पर, आखिरत के दिन पर, अच्छी और बुरी तकदीर पर। अच्छी और बुरी तकदीर पर। माशा अल्लाह, माशा अल्लाह, मुबारक हो, बहुत बहुत, अल्लाह ताला कबूल फरमाए और आपके दिल में ईमान को मजबूती के साथ जमाए रखे और आपके ज़रिए दूसरे लोगों को हिदायत का रास्ता दिखाए। आई नो कि ये आपके लिए बहुत इमोशनल मौका है, इसलिए कि ये आपकी ज़िंदगी का एक नया चैप्टर है। अल्लाह ताला ने आपको हिदायत दी है और अल्लाह ताला जिसको चाहता है हिदायत दे देता है। इसका जो लाइव मैनिफेस्टेशन है वो खुद आपकी अपनी शख्सियत है। तो मैं गुजारिश करूंगा कि हम सभी के लिए आप दुआ करिए, चूंकि इस वक्त आप सबसे ज्यादा समझ लें कि अल्लाह ताला के करीब हैं, इसलिए कि आपके नामा अमाल में कोई गुनाह नहीं है, सब सिर्फ सवाब ही सवाब है। माशा अल्लाह। मैं तो बस इतना ही मैं हमेशा यही सोच के रोती हूँ कि अ, अल्लाह को जानने से पहले जो मैंने गुनाह सब किए हैं, वो सब लेके मतलब कैसे मुंह दिखाऊंगी मैं, क्या बोलूंगी वहां पे जाके। वो सब खत्म, जो कुछ अल्लाह को जानने से पहले किया है अल्लाह ताला उसका हिसाब नहीं लेगा। एक वाकया सुनाता हूँ, वो वाकया एक सहाबी का है। वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, मैंने इस्लाम कबूल करने से पहले कुछ अच्छे काम भी किए हैं, तो क्या उन अच्छे कामों का बदला मुझे मिलेगा? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि असलमता अला मा असलफ्ता मिन खैर। इसका मतलब यह है कि ये जो तुम्हें इस्लाम की तौफीक मिली है ना, ये हो सकता है कि उन्हीं अच्छाइयों और भलाइयों की वजह से मिली हो जो तुमने माजी में की हैं। तो ऐसे ही अल्लाह ताला ने जो आपको चुना है उस ऐसे घर में जहां बहुत ज्यादा समझ लें कि हिंदू रिलीजियोसिटी है, वहां से आपको चुना। पहले आपका सफर एथीज्म की तरफ हुआ, वहां से आपका हाथ पकड़कर इधर लेकर आया, तो कोई ना कोई अच्छाई आपके अंदर होगी। कोई कभी किसी राह चलते की मदद कर दी होगी, कोई किसी के साथ काइंडनेस से आप पेश आ गई होंगी। तो ये दरअसल अल्लाह ताला ने उसका आपको एक इनाम इस दुनिया में दे दिया और यहां से उसको उसने सही रास्ते पर आपको लगा दिया। एक और वाकया सुना देता हूं जो आपसे रिलेट करता है। एक सहाबी हैं एक सहाबी हैं अमर इब्नुल आस रजी अल्लाह अन्हु। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब हाजिर हुए और उन्होंने इस्लाम कबूल किया,
تو جب ہاتھ بڑھایا اسلام قبول کرنے کے لیے، بیعت کرنے کے لیے، تو ایک دم ہاتھ کھینچ لیا. تو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاتھ کیوں کھینچ لیا؟ تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، پہلے ایک شرط میں لگانا چاہتا ہوں. تو آپ نے فرمایا کہ وہ شرط کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ وہ شرط یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں بہت گناہ کیے ہیں، میں نے کوئی گناہ ایسا نہیں ہے کہ جو میں نے چھوڑ دیا ہو. تو اب اگر ان گناہوں کے اوپر میری پکڑ اللہ کو جاننے اور اسلام قبول کرنے کے بعد بھی ہونی ہے، تو پھر اسلام قبول کرنے کا کیا فائدہ؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اے عمر، کیا تم یہ نہیں جانتے کہ الاسلام یہدم ما کان قبلہ، کہ اسلام جو کچھ بھی اس سے پہلے ایک انسان کرتا ہے، اسلام لانے سے پہلے جو کچھ بھی گناہ کرتا ہے، اسلام ان سب کو ختم کر دیتا ہے. ایک نیا، ایک فریش سٹارٹ ہے. تو آپ کو اگر ذہن میں کبھی یہ خیال آتا ہے کہ آپ نے اللہ کو جاننے سے پہلے بہت سے گناہ کیے ہیں، تو آپ کے لیے یہ بشارت ہے کہ یہی خیال ایک صحابی کے ذہن میں بھی آیا تھا، اور جو جواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو دیا تھا وہی جواب آپ کے لیے بھی ہے کہ الاسلام یہدم ما کان قبلہ، کہ اس اسلام لانے سے پہلے جو کچھ تھا وہ سب ختم ہے. یہاں سے آج ایک نئی زندگی اور ایک نیا سٹارٹ ہے. کیا کوئی ایسی گناہ ہے جو کبھی مطلب معافی مل ہی نہیں سکتا؟ شرک کے علاوہ کوئی دوسرا گناہ نہیں ہے. ہر گناہ نہیں مطلب مختلف آئی تھنک سسٹر یہ پوچھ رہی ہیں کہ اسلام لانے کے بعد کوئی ایسا گناہ ہے جس کی معافی نہیں. سسٹر، اسلام لانے کے بعد ہر وہ گناہ جس کا تعلق اللہ کے حقوق سے ہے وہ سب کے سب ختم ہو جاتے ہیں. میں یہ نہیں پوچھ رہی. ان کا پوچھنا شاید یہ تھا کہ اگر کوئی مطلب مسلم نہ رہنے، جب مسلم نہیں تھے اس ٹائم کا کوئی ایسا گناہ ہے کہ اسلام لانے کے بعد اس کی معافی نہیں ملتی. جی میں وہی عرض کر رہا تھا کہ ہر وہ گناہ جس کا تعلق اللہ کے حقوق سے، اللہ کی ذات سے ہے، وہ سب ختم ہو جاتے ہیں. لیکن مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری ہے کہ وہ چیزیں جو کہ انسان سے متعلق ہے، مثال کے طور پہ کسی کا قرضہ لیا ہے، کسی کی جو ہے وہ نقصان پہنچایا ہے، کسی کو دکھ تکلیف پہنچایا ہے، تو اس کی جو ہے وہ انسان بھرپائی کر لے، معافی تلافی کر لے، تو وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے. جی تو معاف کیجیے گا، میں 2-3 منٹ نہیں سن پایا تھا. تو غالباً عاصم بھائی حقوق العباد کے تعلق سے بات کر رہے تھے، رائٹ؟ جی حضرت. جی ہاں، ٹھیک ہے، صحیح ہے. تو مثال کے طور پر اگر ایک آدمی اسلام قبول کر رہا ہے اور اس نے اسلام لانے سے پہلے کسی کا پیسہ دبا رکھا ہے، تو بھائی اسلام لانے سے وہ ختم نہیں ہوگا، وہ اپنی جگہ ہے. لیکن جو گناہ ہیں اس طرح کے خدا کی ذات سے متعلق جو گناہ ہیں وہ سب کے سب معاف ہو جاتے ہیں. ایک فریش سٹارٹ ہے. تو باقی اب آپ اگلی زندگی کو اسلام کے اوپر عمل کرتے ہوئے گزاریں. جو روشنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دکھائی ہے کوشش کریں کہ وہ روشنی دوسروں تک پہنچے، اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ دین کو سمجھیں، قرآن کریم کو اچھی طریقے سے پڑھیں، نمازوں کی پابندی کریں. اور آپ خود ہی کہہ رہی ہیں کہ آپ نے حجاب شروع کر دیا. اللہ تعالیٰ مبارک کرے اس سفر کو اور آپ کے درجات کو بلند کرے اور جنت الفردوس آپ کے نصیب میں ہو. یہی دعا کر سکتے ہیں. جی میرا بھائی بھی آئے گا، ابھی وہ گھر میں ہے، تو وہ جب آئے گا وہ بھی کلمہ پڑھے گا آکے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو ٹھیک ہے، بالکل. اگر آپ یعنی وہ ابھی آنا چاہتا ہے یا بعد میں کسی وقت؟ وہ آئے گا 1 مہینے بعد، مطلب وہ ابھی گھر میں ہے، میں گھر میں نہیں ہوں. اچھا، آپ گھر میں نہیں ہیں، اوکے دیٹس فائن. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ اس کو بھی کلمہ پڑھائیں گے جب وہ آئے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ دونوں کے ذریعے دین کا پیغام عام کرے. ٹھیک ہے، چلیں جی، شکریہ، جزاکم اللہ خیرن، بارک اللہ فیکم. چلیں سسٹر، پھر صحیح مسلم صاحب آئے ہیں. صحیح مسلم صاحب آئے ہیں، ماشاءاللہ. جی کیا حال چال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی خوشی کا موقع تھا تو میں بھی شرکت کرنا چاہتا تھا، میں بھی ماشاءاللہ پارٹ بننا چاہتا تھا، اور بڑی خوشی ہوتی ہے مطلب دیکھ کے کہ لاکھوں کروڑوں بیوقوف لوگوں میں سے کوئی ایک نکلتا ہے جس کو ایکچوئل میں اللہ جو ہے ہدایت سے نوازتا ہے. تو ٹو وے جرنی ہوتی ہے، بہت خوشی کی بات ہوتی ہے. اور ایمان یونین کی محنت ہے وہ رنگ لا رہی ہے، اور بس یہی کہ اللہ ہماری جو کوششیں وہ قبول کر لے، اور آخرت میں جو ہے اس وجہ سے ہمیں اگر کچھ پوائنٹس مل جائیں ہماری مغفرت ہو جائے. آمین آمین یہی ثم دعا آمین. ہے. آپ کے لیے یہ چیز اس لیے بھی اہم ہے چونکہ یہ آپ سے ریلیٹ بھی کرتی ہے، یہ بہت ریلیونٹ ہے نا آپ کے لیے،
کہ بھئی ایک ایسا موقع آپ کی زندگی میں بھی آیا تھا کہ جب آپ ادھر ادھر جا کر فائنلی ایک سیدھے راستے پر آئے، تو اس لیے آپ ریلیٹ کر پاتے ہیں. بہت سے مسلمان اس چیز سے ریلیٹ نہیں کر پاتے کیونکہ ان کو تو یہ دولت بیٹھے بٹھائے مل گئی. جی جی، اتنی جگہ دھکے کھانے کے بعد جب آپ کو صحیح میں واقعی میں اگر آپ کو سمجھ میں آ جائے کہ میرا ایکچوئل ریزورٹ ہے کیا، اور وہ دیکھیے وہ بائی چانس ہی وہ ہوتا ہے. مطلب کیا کنیکشن جوڑتے ہیں وہ مجھے بھی نہیں پتا ہے، لیکن یہ ایک قسمت کی بات ہے کہ مطلب انسان کو ہدایت مل جائے. اس سے بڑی دولت تو دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یوں تو ہر صحابی نے ایکسپیرینس کیا تھا. ظاہر ہے کہ صحابی بنے ہی صحابی اسلام قبول کر کے، پہلے کسی اور دین پر تھے، اللہ یہ کہ اسلام یعنی مسلم ماں باپ کے یہاں ان کی پیدائش ہوئی ہو، جیسے کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ پیدائشی مسلمان ہے. لیکن اکثریت جو ہے وہ تو انہوں نے اسلام قبول کیا ہے. لیکن ان سب میں جو ایکسپیرینس سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کا تھا وہ دوسرے صحابہ کا نہیں تھا. وہ کہاں کہاں گئے، ملکوں پھرے، فائنلی مدینے میں آئے، مدینے میں بھی غلامی والی زندگی گزاری، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ٹیسٹ کیا، پھر جا کر اسلام قبول کیا. جی، اور اتنی لمبی عمر، اور ہو سکتا ہے ان کی وفات پہلے ہو جائے، ایسا پاسبل تھا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا جی، ماشاء اللہ. چلیں آگے چلتے ہیں. بھائی ایک صاحب نے اپنا نام بنگلہ دیشی میں لکھا، بنگالی میں لکھا ہوا ہے، کیا نام ہے؟ کوئی پڑھ کے بتا دے. یہ ڈیپ تھنکر صاحب ہیں، مسلم ہے نان مسلم ہے کنفرم نہیں ہے. تو چلو پہلے ڈیپ تھنکر کو لے لیں، اس کے بعد بھائی وہ اپنے نام کو ذرا سا ہمارے لیے ریڈیبل کریں. جی ڈیپ تھنکر. ہاں مفتی صاحب السلام علیکم. آپ نے کئی مرتبہ کہا کہ قرآن میں جو حصے وارثوں کے وہ پورے طرح سے تقسیم نہیں ہوتے 100%، تو آپ اس کا کوئی جواب نہیں دیتے. میں نے کہا کہ تقسیم نہیں ہوتے. ارے بھائی آپ میری بات نہیں سمجھ رہے، میں جلدی میں کہہ رہا تھا آپ سے کہ جی سورہ نساء میں جو وراثت کے حصے ہیں نا وہ مجھے معلوم ہے. میں نے کب کہا ہے؟ آپ کہہ رہے آپ نے کئی مرتبہ کہا، میں نے کب کہا بھائی؟ ہاں تو میں نے جو کہا، آپ نے جو کہا نا، میں وہ آگے کہنا چاہ رہا تھا، آپ نے بات میری بیچ میں کاٹ دی. آپ نے شروعاتی اس طرح کی کہ آپ نے کہا کہ قرآن میں آرام سے ڈیپ تھنکر بھائی، ایک لمبی سانس لیں اور پھر آرام سے بات کریں. آپ تو ڈیپ تھنک کر رہے ہیں، یہ اتنی کوئک تھنکنگ کیوں کر رہے ہیں؟ جی جی ٹھیک ہے. تو میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ نے کئی مرتبہ کہا کہ میں اس کا جواب دوں گا، اور آپ نے کہا کہ اسٹریم بھی رکھوں گا، مگر آپ اس کا جواب نہیں دے رہے. بے شک اسلام تو سب سے اچھا اور بہترین مذہب ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. بہت اچھی بات ہے، یہ بہت زبردست آپ نے پوائنٹ کیا. اس سوال کا ہولڈ آن، اب رک جائیے، خاموش ہو جائیے. اس سوال کا جواب 3 لوگوں کو دینا ہے، مجھے، عاصم بھائی کو اور صحیح مسلم کو، اور اتفاق سے تینوں اسی اسٹریم پر موجود ہیں. ٹھیک ہے، تینوں ہی آج موجود ہیں. اچھا، اور یہ ہمارے لیزی پن کہہ لیں یا پروکراسٹینیشن کہہ لیں یا کچھ بھی، کہ چلو بھائی ہاں ٹھیک ہے دے دیں گے، اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. لیکن مجھے اچھا ہوا کہ آپ آج آ گئے. جب میں عمرے پر تھا ابھی پچھلے ہفتے، تو مجھے وہاں پر کسی نے ایک آرٹیکل بھی بھیجا اور ایک ویڈیو بھی کسی کی بھیجی. تو مجھے اس وقت یہ ہوا کہ بھائی اب واپس جا کر اس موضوع کے اوپر بات کرنی بہت ہو گیا. تو اب آپ تو ہو جائیں خاموش. جی عاصم بھائی اور صحیح مسلم صاحب، ہم تینوں اگلے ہفتے سیٹرڈے، ہولڈ آن، خاموش جائیے پہلے ہمیں بات کرنے دیں. اگلے ہفتے سیٹرڈے کو اس موضوع پر بات کرنی ہے. تیار ہیں مفتی صاحب؟ اگلے سیٹرڈے ہو سکتا ہے کہ میرا کولکتہ کا ٹرپ ہو، کیونکہ میرا ٹریٹمنٹ ہونا ہے. اوکے، ٹائم سیٹ کر لیں تاکہ اس کو مزید ڈیلے نہ کیا جائے. میں یہ چاہتا ہوں کہ جب میں وہاں سے واپس آ جاؤں تو مجھے میرے خیال سے 1 جون یا 2 جون تک I'll be back. اچھا، اور ہاں چلیں اس کو سیٹ کریں کہ مان لیجیے اگر آپ 2 جون تک واپس آئیں گے، آج 18 تاریخ ہے اور 2 جون کو ہے 2 جون کو کیا دن بیٹھ رہا ہے بھیا؟ 2 سنڈے. اچھا، تو نہیں، اس میں تو میرا پروگرام ہے. اس کے بعد اگلے والے سیٹرڈے کو 8 کو رکھتے ہیں انشاءاللہ. 8 جون کو 8 جون کو ٹھیک ہے. 8 جون کو ڈن ہو گیا. سنڈے نہیں بلکہ سیٹرڈے کو رکھنا ہے میں، چونکہ میری ہاں یہ بھی بتا دوں میں آپ کو کہ میری اسٹریمز جو ہے سیٹرڈے کو ہوا کریں گی انٹل فردر نوٹس انشاءاللہ. جی تو عاصم بھائی آپ تیار ہیں؟ جی انشاءاللہ میں حاضر رہوں گا.
اور میں بھی پھر ایک نوٹس دے دوں کہ انشاءاللہ میری اسٹریم پھر سنڈے کو ہوا کرے گی. اچھا نہیں صحیح ہے. جی جی تو ہم نے ڈیٹ تو طے کر لیا. میں ان سے 2 منٹ بات کر لوں اس ٹاپک پہ. اس موضوع پر نہ کریں اب, اس موضوع پر اسی وقت بات ہوگی. ٹھیک ہے جی تو جی بس بھائی ایک جملہ میں کہہ دوں کہ اس کا مکمل جواب انشاءاللہ قرآن سے دیں گے انشاءاللہ. اور آپ کے جتنے بھی ڈاؤٹس ہیں ایک ڈاؤٹ کلیئر کریں گے ان ڈیٹیلز. چلے صحیح ہے ماشاءاللہ. جی بھائی ڈیپ تھنکر صاحب ہو گیا مسئلہ حل؟ جی ہاں جزاکم اللہ خیر. میں نے آپ کو کئی مرتبہ ای میلز بھی کیے تھے اور جاوید اختر صاحب کی بھی بہت ساری ویڈیو میں نے آپ کو سینڈ کی تھی, مگر آپ نے شاید ریپلائی نہیں دیا. مگر آپ کی جو ڈیبیٹ ہونے والی ہے اس کا بہت ہی تہ دل سے یعنی کہ نہیں ہونے والی بھائی, نہیں ہونے والی, نہیں ہونے والی. وہ جاوید اختر وہ بندہ جواب دے گا تو ہوگی نا, وہ بندہ جواب ہی نہیں دیتا. جس طرح سے مفتی صاحب نے آپ کی ای میل کا جواب نہیں دیا, اسی طرح سے اس نے بھی مفتی صاحب کا جواب نہیں دیا. نہیں, مفتی صاحب نے تو ایک شارٹ کلپ میں یہ کہا تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں امریکہ آنے والا ہوں. تب میں آپ سے امریکہ آنے والا ہوں, امریکہ آ گئے. بیچ میں جو بندہ تھا انہوں نے جو ہے رابطہ کیا کئی مرتبہ, دوسرے جو ادھر ادھر کے میسیجز تھے نا ان کا تو جواب دے رہا تھا, اس موضوع پر جواب نہیں دے رہا تھا. جی ٹھیک. اور آخری بات یہ عرض کرنی تھی کہ ابھی ایک خاتون نے جو اسلام قبول کیا, اللہ قبول فرمائے, تو وہ کہا گیا کہ بیچ میں کہ جو حقوق العباد سے تعلق ہے رکھتے گناہ وہ معاف نہیں ہوں گے. تو مجھے صحابی کا واقعہ یاد آ گیا کہ جو روتے جا رہے تھے اور یہ کہتے جا رہے تھے کہ میں نے اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا, وہ میرے کپڑوں کے اوپر کی مٹی جھاڑ رہی تھی. تو ان کے بارے میں, کیونکہ وہ تو معاملہ حقوق العباد سے ہے, تو پھر ان کے بارے میں کیا حکم رہے گا, کیونکہ انہوں نے اپنی بچی کو زندہ درگور کیا ہے. یہ تو حقوق العباد میں بھی تفصیل ہے. حقوق العباد جو مالی حقوق العباد ہیں ان کو ادا کرنا ضروری ہے. جو حقوق العباد مال سے تعلق نہیں رکھتے وہ معاف ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پر کسی کی وہ کرنا, یعنی غیبت کرنا, کس طرح جھوٹ بولنا. اگر جان لے لیو تو وہ بھی معاف ہو جائے گا. اگر جان لے لی اور مان لیجیے اسٹیٹ میں رپورٹ ہو گیا تو یہ جرم ہے, جرم معاف نہیں ہوتا ہے. سن لیجیے, جرم ہے یہ معاف نہیں ہوتا. تو چونکہ لڑکی کو زندہ درگور کرنا جاہلیت معاشرے میں یا مشرکوں کے معاشرے میں جرم نہیں سمجھا جاتا تھا بلکہ فخر سمجھا جاتا تھا. اب ایک آدمی نے اگر اسلام قبول کر لیا تو اس کے اوپر کوئی سزا نافذ نہیں ہوگی, چونکہ وہ تو جرم تھا ہی نہیں اس معاشرے میں, وہ تو بعد میں بنا نا جرم, اس کے اوپر کوئی سزا نافذ نہیں ہوگی. اور چونکہ اس نے اسلام قبول کر لیا اب اس چیز کو وہ غلط سمجھتا ہے تو وہ معاف ہے. اچھا ٹھیک ہے مفتی صاحب, بہت بہت جزاکم اللہ خیر. 8 جون کا انشاءاللہ انتظار رہے گا, کیونکہ کچھ چیزیں جو ہے وہ ذہن میں الجھن پیدا کرتی, اس لیے آپ جیسے اہل علم سے اگر اس کا جواب, میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا آپ کا کہ 2 عالموں نے کہا ہے کہ ہم نے کچھ سالو کرنے کی کوشش کی ہے, جاوید احمد غامدی صاحب اور ایک سید عبداللہ طارق جن سے آپ کا اچھا ریلیشن بھی ہے, آپ نے ایک بار ان کے ساتھ کی تھی اسٹریم, تو آپ نے دونوں کو نکار نہیں, میرا کوئی ایسا ریلیشن نہیں, بس ایک ہی مرتبہ اسٹریم ہوئی تھی وہ. اور بہرحال جاوید غامدی صاحب کا موقف جو ہے وہ انشاءاللہ بعد ہی میں ذکر کریں گے, ابھی کیا ذکر کرنا. چلو ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے, جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم. حضرت انہوں نے بدل دیا ہے نیم, خیر الدین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی حضور میں بنگلہ دیش سے ہوں, میں اردو اور ہندی اتنا بول نہیں سکتا, لیکن آپ کو جی انگلش بولتے ہیں. انگلش نہیں, میں وہی کلاس 10 میں پڑھتا ہوں ابھی. اچھا چلو ٹھیک ہے, جو جیسا کیسا بھی آپ بولیں سمجھائیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں. جی میں آپ کو اسٹریم دیکھا تھا, آواز ہو کا اسٹریم دیکھا الحمدللہ. تو ہم بھی کمپیٹیو ریلیجن کی اسٹڈی کیا بنگلہ دیش میں, মানে বাঙালি ভাষা যে লোক कहता है इंडिया की वेस्ट बंगाल एवं बांग्लादेश को, इसके बहुत हिंदू के साथ डिबेट किया अल्हम्दुलिल्लाह. मैंने आर्य समाज तापर पौराणिक समाज उसको डिबेट किया अल्हम्दुलिल्लाह. हमारी टीम वो कामयाब रही है. मैंने কি বলে हम बौद्धिक स्पिक्सर निरुक्त निगुंट अष्टाध्यायी ये रिसर्च कर उसको हरा. खैरुद्दीन भाई देखें ये बात लंबी हो जाएगी, अगर कोई सवाल है तो सवाल रख दे.
या कहना क्या चाहते हैं, एंड पे आ जाएं सीधे, ये बड़ी लंबी गुफ्तगू होती है ऐसे में। आवाज हक का चैनल क्या हुआ, इसमें मैंने सवाल क्या है? आवाज हक का क्या हुआ? उसकी चैनल, उनके कल चैनल पे जाके देखें, स्ट्रीम हो रखी है, तो आपको सारा डिटेल में पता चल जाएगा, ठीक है? ओके। कल उन्होंने स्ट्रीम की है, अगर आप उनके चैनल के ताल्लुक से पूछ रहे हैं कि उनके साथ क्या हुआ, तो वो कल पूरी स्ट्रीम इसी के ऊपर थी, तो वो उस पर बात कर चुके हैं कि क्या हुआ, क्या करना है और क्यों करना है, सब बता चुके हैं वो। ठीक है भाई, चलें। हजरत ये कोई कार्ल जॉनसन नाम से है, पता नहीं है जी। चलो भाई, कार्ल जॉनसन साहब। यस सर, मिस्टर कार्ल जॉनसन, हाउ यू डूइंग? अस्सलाम वालेकुम। अरे तो देसी निकले। हेलो। ये तो आपने देसी निकले भाई, हम समझे कि कोई इनसे खतरनाक वाली अंग्रेजी में गुफ्तगू होगी। नहीं सर। अच्छा जी। मुफ्ती साहब, वो बेदीनी पे बात करनी थी। मतलब पूरे वर्ल्ड में इतनी सारी बेदीनी फैली है, मतलब बिलियंस लोग हक के रास्ते पे नहीं है, तो उसको देख करके टेंस में आता हूँ। तो इसका क्या इलाज है? इसका इलाज ये है कि आप दीनदारी फैलाना शुरू कर दें और अपने बस में जितना हो उतना करें। बाकी दुनिया को दीनदार बनाने की जिम्मेदारी न मेरी है ना आपकी है, ये काम अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर लादा ही नहीं है। हमारा काम है अल्लाह ताला के पैगाम को दूसरों तक पहुंचा देना। सामने वाला कबूल करे ना करे, ये उसका और अल्लाह का मामला है। इस ताल्लुक से हमें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। जी नहीं मुफ्ती साहब, बहुत अब एक पर्सन जो नॉन मुस्लिम फैमिली में पैदा हुआ है, तो 99% तो उसका चांस यही है कि वो नॉन मुस्लिम में मरेगा। नहीं, ये कोई जरूरी नहीं है। इस मौजू पर कई मरतबा इससे पहले भी बात हुई है। मसलन एक आदमी अगर चोर के घर पैदा हो तो क्या ये कहा जाएगा कि नहीं, इसका चांस ये है कि चोरी बनेगा? पुलिस वाले के घर में अगर पैदा हुआ तो चांस यही है कि पुलिस वाला बनेगा? ये कोई जरूरी नहीं है। गरीब के घर में अगर पैदा हुआ तो क्या जरूरी है कि वो गरीबी मरेगा? चाय वाले के घर में पैदा हुआ तो चाय वाला ही मरेगा, प्राइम मिनिस्टर नहीं बनेगा? कोई जरूरी नहीं है ना भाई। क्या मुझसे सवाल होगा, जो मेरा माशरा है जो बेदीनी पर है, तो क्या आपसे उस वक्त तक सवाल होगा जब तक कि आप अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करेंगे, खुद दीन पर चलने की और दीन को अपने इर्द गिर्द लोगों तक पहुंचाने की। वो जरूरी नहीं है कि मैं दीन पर नहीं हूँ अभी, दूसरों तक कैसे पहुंचाऊं, ये टेंशन में रहता हूँ मैं। दीन पर 100%। अगर आप सोचेंगे ना मैं अब 100% दीन पर हूं, जिस दिन आप ये सोचेंगे ना मैं 100% दीन पर आ गया जी, उस दिन आप दीन पर नहीं है। अच्छा ठीक है, आपको हमेशा अपने आप को इंप्रूव करते रहना है, हराम से बचना है, हलाल पर अमल करना है, और जो जरूरियात हैं दीन की, यानी जो फराइज हैं, मतलब नमाज, रोजा, ज़कात वगैरह, हज, इन चीजों के ऊपर अमल करना है। ठीक है, उसके बाद आप अपने आप को इंप्रूव करते रहें डे बाय डे, अपने अमल, अपने अखलाक, अपनी बातों के जरिए और तालीमात के जरिए, टीचिंग के जरिए आप दूसरों तक दीन पहुंचाएं। यानी ये ना हो कि आप दीन की दावत, शायद चले गए, दीन की दावत दूसरे को दे रहे हैं और दूसरा ये कह रहा है कि यार ये खुद दीन पर नहीं है तो मैं मुझ तक क्या पहुंचाएगा। तो बात ये है। ठीक है, चलें, आपसे ये बात हो गई, अब आगे चलते हैं। ये कौन है भाई? कारी हैं हजरत? एक कोई नॉन मुस्लिम नेम से पीछे सेरनियस, पता नहीं क्या है, सेरिनस सागे, क्या पता नहीं, अजीब सा नाम है। अरे भाई ये जॉनसन वॉनसन पता नहीं कौन कौन से नाम आते हैं, फिर पैकिंग खोलो तो कुछ और निकलता है। हेलो जी भाई, आवाज आ रही है मेरी? जी सर। लेकिन हमें अपनी आवाज आ रही है। आपको आवाज नहीं आ रही है सर? हेडसेट लगा रखा है आपने? आपको म्यूट किया है क्योंकि हमें हमारी आवाज वापस आ रही है, तो आप अनम्यूट करके जो भी हेडफोन वगैरह लगा रखा है या बैक स्टेज कुछ चल रहा है तो उसको हटा दीजिए। हाँ, या तो आप अगर आपने हेडफोन लगा रखा है, हेडसेट, तो वो हटा दें, और नहीं लगा रखा है तो लगा लें, फिर उसके बाद बात करें, क्योंकि इसमें इस तरह तो बात करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, हम अपने आप को सुन पाते हैं, एको बहुत ज्यादा है। चले, इतना आप इसको ठीक करें, चले इनको बैक स्टेज कर दें, अभी आए ना ये, इनको अभी ये मौका दें इनको कुछ।
जी भाई, कारी FF, ये क्या नाम है? जी भाई, कारी अनम्यूट FF। करें कारी FF। चले इनको भी इजाजत चले, मेरे ख्याल सो हो गए, इनको रिमूव कर दीजिए ताकि जगह बन जाए। भाई अच्छा, उनको ले ले, वो दुआ कह रहे थे कि यूट्यूब क्या हुआ? चलें, ये दुआ चाहिए इनको, इसके बाद लेते हैं इनको, ठीक है जी। जी भाई, दुआ चाहिए। क्या भाई, सो हो गए क्या? नहीं आवाज आ रही है। चलें हजरत, ऐसी दुआ दे दीजिए, इनको इजाजत भी हाँ, दे अल्लाह ताला आपकी तमाम ज़रूरियात को, ख्वाहिशात को, जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे और जो भी परेशानी है ज़िंदगी में उनको दूर करे। चलें जी, आगे बढ़ें। वापस ले लेते हैं इनको। श्रीनस जी, हेलो, अब आवाज आ रही है सर? आपकी आवाज तो पहले भी आ रही थी, हमें अपनी आवाज आ रही थी जो अब नहीं आ रही है। नाउ वी आर गुड जी जी। हाँ, पहले यूट्यूब ऑन था ना, वहां से भी आवाज आ रही होगी तभी। अच्छा अच्छा, तो आप सनातनी है हाँ भाई? जी। नहीं सर, मुसलमान है? मैं किसी रिलीजन को नहीं मानता। किसी रिलीजन को नहीं मानते? कभी जी कभी किसी रिलीजन को माना? नहीं। पैदा तीन ही चार इस पूछते, तरह हुए थे हाँ, कि बगैर किसी रिलीजन को माने? तीन चार पूछते निकल गए, पता नहीं किसमें थे वो लोग तो। 3-4 पुश्ते निकल गई, वो सारे के सारे एथिस्ट थे? जी अच्छा, ये तो बड़ी स्पेशल केस है वैसे। तो जी तो ये जो 3-4 पुश्ते गुजरी हैं, गुजर गई चुके, तो इनका अंतिम संस्कार कैसे किया था? कैसे किया था? जी, मैं वही पूछ रहा हूँ। मतलब आपने उनकी बॉडी को मेडिकल कॉलेज को डोनेट कर दिया था कि रिसर्च करें, या जलाया था या दफनाया था? पुरानों का तो नहीं पता, वही जो रिसेंट हुए थे वो तो मेडिकल कॉलेज में चले गए थे। सारे मेडिकल कॉलेज में चले गए थे? अच्छा ठीक है, ठीक है। ये जबरदस्त है वैसे। अच्छा, अब मैं कुछ पूछूं? हाँ जी। हाँ, अब तो हमने पूछ लिया, अब हमें ये पता चल हाँ, गया कि आप सनातनी थे, यहाँ बनकर आप आए हैं एथिस्ट। नाउ लेट्स मूव ऑन। कोई बात नहीं, आप जो मर्जी मानते रहिए। चलिए, अब मैं कुछ पूछता हूँ, ठीक है जी। मैं आपकी इतने देर से बातें सुन रहा था, तो आप जैसे आप अभी वो कर रहे हैं, स्ट्रीम कर रहे हैं, तो आप अभी सच्चे बने, ठीक है, और बाकी जो स्ट्रीम करते हैं आप उनको झूठा बता देते हैं, ठीक है। तो मुझे एक बात बताइए, अभी जो रिसेंट एक हुआ था मेडिकल कॉलेज वाले पे सारी नस्लें मेडिकल कॉलेज में चली गई। चलो ठीक है, मान लेते हैं। जी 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 जी, ठीक है। तो मुझे एक हाँ, बात तो बताइए। आपका एतराज ये है कि हम अपने आप को सच्चा बना रहे हैं और दूसरों को हमने झूठा बनाया है जी। हाँ, झूठा बना दिया जी। तो अभी जो एक रिसेंट में हुआ था, हकीकत चुप करके एक वो थे, उन्होंने जैसा कहा कि जो आयशा थी उनको यूटीआई था, ठीक है। तो आप इस बात से एग्री करते? यूटीआई एक डिजीज होती है, यूटीआई, वो था उनको। तो आप इस बात से एग्री करते हैं कि नहीं करते हैं? आई डोंट नो उन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट में कहा था और क्या कहा था। वो जो 312 में जो लिखा हुआ है ना कि उनको क्या बोलते हैं उस वक्त, क्या बोलते हैं जब वो वहां पे थे, तो उनको क्या 312 में जो लिखा हुआ है। इनसे एक सवाल, अगर मान लें कि किसी को क्या था नहीं था, किसी को ये था या नहीं था, इससे आपको क्या फर्क पड़ता है? नहीं, इससे आपको पहले क्या तो मैं पड़ता है कि... अरे सुनिए मेरी बात, अगर वहां पे वो बंदा ने वो बात कही थी कि हाँ उनको यूटीआई था, तो आप इस बात से एग्री करते कि नहीं करते हैं? क्योंकि सवाल के ऊपर सवाल करेंगे, फिर मैं आपके सवाल के ऊपर सवाल करूंगा, फिर बहुत लंबा चले जाएगा। है या नहीं है, उससे आपको क्या लेना देना है? सर, अगर आप एग्री या डिसएग्री करेंगे तब आगे जवाब दूंगा ना मैं, कि आप मेरे से पहले सवाल पूछ लेंगे फिर मैं आपको कुछ पूछूंगा। नहीं, आप हाँ या ना कहिए कुछ। मेडिकल कॉलेज से जन्म का रिश्ता है ना, तो आप हमें तो बता दें कि यूटीआई था कि नहीं था, दोनों सूरतों में प्रॉब्लम क्या है। ये बात मेरे लिए नहीं है, हकीकत जूने चुके उस दिन। आई नो ये बात जो आप कह रहे हैं ना, ये मेरे लिए नहीं है, विद ऑल ऑनेस्टी बता रहा हूँ। चूंकि वो डिबेट मैंने देखी जरूर है, लेकिन इतनी लंबी वो डिबेट थी, आखिर में जो क्वेश्चन आंसर वगैरह हुए वो मैंने नहीं देखे, मेरे अपनी मसरूफियात भी। लेकिन अब उन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट, इसीलिए मैंने पूछा कि उन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट में कहा, क्या कहा, आई डोंट नो। वो उसने 312 के ऊपर कहा था। 312 क्या चीज है? अरे सर, मतलब कि आपने कुरान नहीं पढ़ी, आपने हदीस नहीं पढ़ी, आपने अल बुखारी नहीं पढ़ी है। तो मुझे 312 तो कुरान में अरे 312 कुरान का रेफरेंस है कि बुखारी का रेफरेंस है कि मुस्लिम का रेफरेंस है कि मुस्लिम अहमद का?
अल बुखारी का है। अल बुखारी का 300, तो ये कहो ना कि 312, अब 312 क्या चीज है? तो बुखारी खोलते हैं, बुखारी